سینے میں قرآن، میں خیبر میں پنجاب، میں سندھ بلوچستان، میں پاکستان ہوں، میں پاکستان ہوں، میں زندہ باد ہوں، میں زندہ باد ہوں، میں پاکستان ہوں، میں پاکستان ہوں، میں زندہ باد ہوں، میں زندہ باد ہوں۔ نظریں ہیں ہر پل، ہے آج بھی میرا، میرا ہوگا کل، مجھ پر دنیا کی نظریں ہیں ہر پل، ہے آج بھی میرا، میرا ہوگا کل۔ ہم تلواروں کی نوک پہ چڑھ کے نغمے گائیں، ہم وہ ہیں جو پسینے پہ ہی گولی کھائیں، ہم تلواروں کی نوک پہ چڑھ کے نغمے گائیں۔ اس شہداء پاکستان ریلی کے کامیاب انعقاد پر خصوصاً کراچی کی عوام کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج انہوں نے اپنے شہیدوں کو جو خراج عقیدت پیش کیا ہے وہ ایک ایسی مثال ہے کہ انشاءاللہ العزیز یہ یونٹی اینڈ پیس فورم آف پاکستان پورے ملک میں جو ہے وہ قائم کرے گی، اور جس طریقے سے شہداء کی قربانیاں، افواج پاکستان کی قربانیاں ہیں، اور آج ان کی قربانیوں کے باعث اس ملک میں جو ہے وہ امن ہے، تو ہم ان کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے یہاں جمع ہوئے، اور آج میں آپ میڈیا کی توسط سے جو ہے ایک مطالبہ بھی یہاں حکومت سے کرتا چلوں کہ ہم بہت ساری چھٹیاں جو ہیں وہ شخصیات کے، سیاسی شخصیات کے جو ہے وہ دنوں پر جو ہے وہ عام تعطیل کا اعلان کر دیتے ہیں، تو یوم دفاع جو آج سے 3 دن بعد ہے، اور اس یوم دفاع پہ جو ہے ہم حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ان شہیدوں کی قربانیوں کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے عام تعطیل کا اعلان کیا جائے، اور یونٹی اینڈ پیس فورم آف پاکستان باضابطہ طور پہ حکومت سے یہ مطالبہ کرتی ہے کہ 6 ستمبر کو عام تعطیل کا اعلان کیا جائے۔ ہم جو ہے ان شہیدوں کو خراج عقیدت پیش کرنا چاہتے ہیں۔ اس طرح کی ریلیاں ہونی چاہیے، اس سے ہماری ینگ جنریشن کو پتہ چلتا ہے کہ ہم نے کیا قربانیاں دی، اس ملک کو ہم نے کس طرح سیو کیا ہے۔